ذکر خاص متعلق ہوں فنکار بھائی محمد تقی سمیان جا فلاحی مرکز محمد تقی صاحب تشریف سمیان فلاحی مرکز چاہ چاہ قابرین ملت تشیع تو سمایا ریال سیس ہے عدد کو فاتشا عدد شخصا جتگا عدد دیمیش اصل عدد شیخ بلال بمدیش لو کوکنی دانی اوگو سر سواجی می فکر دلک امریکا ولو تبلیغ تا سیسن بمدیش لو مفیر شو چکنوی پریشان مانا با پیسان مفیر شو سمای ریال مفیر پاپا مامو چنگ گئی کی تا گوشم نوتا حیران مانا علمامت موجود باندا غلط برن بے پیڑی سے کتابان غطایا باجا اسلامی کتابان نے پی ڈی سی سرکاری پی ڈبلیو ڈی کی تشی بانیار بھو ایلے سی بان کے اصول دین گمویوں کو چھندو پی ڈبلیو ڈی گمویوں کو چھندو اول پٹواری یاد وکیل یاد جات جس کے لو وسیر جڑ بارہ ملازم سندھی انہوں قیامت کا کیس گسر چمنی چی ماں کو چکت میں مسلمین کافر سے صدقہ ماں ہماری شما معرفت ہوں ملا پہ نے ماں پہر انداز انہوں نے مغارو کچھ ماں پہر ہے سوال جواب پر رنگ دلنی مسجد سلندلی آنے مغارو ہے ہزار ملائک جو سن من کن تم سوا جواب تس گنجائش ابھی بس کی کن ایشل آئیٹم بم تک خبری سر میں لکھے ہن اپیر اندال من بون برس پر سبو شکر دلم دفن کفن نسس لانگ من من منا سر ایوش کے دہن کھڑا منی میں وردی گٹی منا سر ہائی افسوس ہے من لڑسان افسوس ہے سچو بازو لیا تی عشق لڑا مومین میں منی ملا سر مقا ما پولیس ہے آل قیامت الفتا بد من آل دنیا تو الفتا مجھے پولیس ہے نمہ تفتیش گو چی رولا یا بچے کستے میں ایسی با سر مقا کس گو بچی مکوس بیسن نیسو با سر مقا قیامت آساری موتیرات دوربینن جیسے کہ تم جو جو ڈاڑی سانا مکا جہنم تارا پر رنے بر الفت کے کہ سندر اندر سے سیک دھنے انہوں کو سکتا تمہیں ایک ساتھ آواری سے ایک گناہگاری سے ایک بندست ہے تو بات سانا مکا جولائی کا آگست تو رو دورنگ نو تے پیمن رہی تم دگاری ٹھیکیداری سے خدا جائے چکر خالق رب العزت ہے ہو پر نگر گنے کنیڈا گرد ہو سکو ایک بدل میں تمہیں گرد سو ہو سکو بان اتے بدل لو خدا یہ تارکور نو مارا کھل سکو تو پوری جیلر شو بان نور بھی اچھا جناب علی کو سزا دیا وہ بیسا کھیلو تمہارا
Sonra mı kaldı kura kilme her şey ben sor diye duvaş ya amkarla duda şimdi ne bileyim her şey.